ہیلو گائز، ویلکم ٹو ایوری ون. السلام علیکم ناظرین. آج ہم آپ کو لے کر جا رہے ہیں دنیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی میں، اور دکھائیں گے ہم آپ کو خوبصورت ترین جانور. آپ یہ جانور دیکھ سکتے ہیں ناظرین، کاؤز ہیں. ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا.